Praise the Lord. Hallelujah. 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 खुदावंद की तारीफ हो, उसके नाम की वडियाई हो, उसके नाम को ऑनर हो. Hallelujah. Praise Jesus. Praise Jesus. Praise Jesus. खुदा यीशु मसीह के अलकादर जलाली नाम में आपकी सलामती हो. Praise Lord. Hallelujah. आप सबों को हम खुश आमदीद कहते हैं. आइए प्रस्तुति सुने और इसके बाद हम खुदा के कलाम की तफसीर पर बात करने वाले हैं. Praise Lord. वो जंग कदी नहीं हार दे. Yes, Lord. आइए अपने आप को तैयार करें, इस पेज को शेयर करना शुरू करें. जितने लोग इस वक्त आ चुके हैं शेयर करें इसको. Praise Lord. वो जंग कभी नहीं हार दे. हालेलुया. वो जंग कभी नहीं हार दे. हालेलुया. मैं आपसे गुजारिश करूंगा आप इस पेज को शेयर करना शुरू करें बाकी लोगों के साथ, ताकि बाकी लोग भी आज के कलाम से मुस्तफीद हों. Praise Lord. आप का एक क्लिक जो है शेयर का लोगों के लिए बरकत का सबब बनेगा. Praise Jesus. आज एक खास मुतालिया के साथ आपकी खिदमत में मैं हाजिर हूँ. दानियल की किताब का तफसीरी मुतालिया का 13वां पार्ट है, 13वीं एपिसोड है, 13वीं किस्त है. और अगर आप चाहते हैं कि बाकी लोग भी इसमें शामिल हों और वो बरकत हासिल करें, तो आपकी स्क्रीन के ऊपर जहां शेयर का बटन है वो शेयर करना शुरू करें, ताकि बाकी लोगों की फेसबुक पर भी ये जाए और बहुत से लोग खुदा के कलाम को सीखें. हालेलुया. जनाब भाई उबैद सादिक बहुत खूबसूरती के साथ प्रस्तुत कर रहे हैं. हम शुक्रगुजारी करते हैं उनकी लाइफ के लिए, उनकी मिनिस्ट्री के लिए. आओ प्रस्तुत करें. मैं आपसे फिर गुजारिश कर रहा हूं, जो आपकी स्क्रीन के ऊपर शेयर का बटन है नीचे, अगर आप उसे शेयर करके बाकी लोगों के लिए फायदे का सबब बनेंगे. अगर आप एक शेयर कर देंगे तो लोग बहुत से आपको सुनना शुरू कर देंगे इस मैसेज को, और आपको भी बरकत मिलेगी, हमें भी बरकत मिलेगी, और बहुत सा जलाल खुदा का जाहिर होगा. हालेलुया. यहोवा दे दीवानियां नूं कौन ललकारेगा. जिन्ना दा बंदा. हालेलुया. खुदावंद की तारीफ हो, खुदावंद की तारीफ हो.
हालेलुया, जितना आगे आगे चलता यहोवा। इस गीत के वसीला से बरकत हासिल कीजिएगा, ब्लेसिंग हासिल कीजिएगा। भाई उबैद सादक के लिए भी हमेशा दुआ कीजिएगा ताकि वो भी बड़े अच्छे तरीके से और प्रस्तुत करते रहे। खुदावंद की तारीफ हो। गॉड ब्लेस यू उबैद सादक, खुदावंद आपको बरकत दे और आपके मिनिस्ट्री को भी बरकत दे। हम शुक्रगुजार हैं खुदावंद के ऐसे लोगों के लिए जो अच्छी प्रस्तुत करते हैं। अगर आप भी चाहते हैं कि आपका गीत भी हम इस प्रोग्राम में चलाएं तो प्लीज हमारे साथ आप राबिता कर सकते हैं और अपना गीत भेज सकते हैं। मैं खुदावंद का शुक्र अदा करता हूं इससे पहले कि आज के सेशन का आगाज किया जाए और आप सबको मैं खुदावंद यीशु मसीह के अलकादर जलाली मुकद्दस खूबसूरत और मुख्तबर नाम में वेलकम करता हूं, जी आयानु कहता हूं, खुश आमदीद कहता हूं और मैं खुदावंद का शुक्र अदा करता हूं कि आप इस वक्त मौजूद हैं यहाँ पर खुदा के कलाम को सीखने के लिए। तो मैंने आपसे गुजारिश की है, चंद गुजारिशात हैं इसके बाद, क्योंकि एक वीक के बाद मैं दोबारा इस का आगाज कर रहा हूँ। वीकेंड आ गया था और वीकेंड में आप जानते हैं इबादत का सिलसिला होता है, तो हम इबादत में जो थे वो मसरूफ थे। तो इबादत के सिलसिले को हम इख्तिताम पजीर करते हुए आज मंडे है, पहला दिन है आज वीक का, और इस वक्त कनाडा के अंदर जो कनाडा स्टूडियो से मैं आपके साथ खुदा के कलाम को शेयर करने जा रहा हूं। आज इस वक्त 9:13 हुआ चाहते हैं, मंडे का दिन है और खुदावंद की हम सताइश करने के लिए यहाँ मौजूद हैं। मैं उन तमाम व्यूअर्स को जो इस वक्त दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से हमें देख रहे हैं, चाहे वो साउथ एशियन ममालिक के अंदर से हैं, चाहे वो यूरोपियन ममालिक के अंदर से हैं, चाहे वो नॉर्थ अमेरिकन ममालिक के अंदर से हैं और यूएसए के अंदर से हैं, या किसी और खिते के बड़े आज़म के अंदर से हैं, तमाम बड़े आज़मों के अंदर जहां जहां ये ट्रांसमिशन देखी जा रही है, हम आप सबों को खुदावंद यीशु मसीह के अलकादर नाम में खुशामदीद कहते हैं। इसके साथ साथ मैं आपको बताता चला जाऊं कि आज जब हम दानियल की किताब का मुतालिया कर रहे हैं, तो अगर आप चाहते हैं कि आपके साथ बाकी लोग भी इस मुतालिया में शामिल हों, इस स्टडी में शामिल हों, तो आपको करना क्या है, आपको राइट वे शेयर जहां पर लिखा है वहां पर आपको जाएं और अपनी वॉल के ऊपर इसको शेयर करें या वॉच पार्टी के जरिया से बाकी लोगों तक भी इस मैसेज को कम्युनिकेट करें। तो दूसरी बात जो मैं आपसे कहना चाहता हूं, जैसे आप इस मैसेज को सुन रहे हैं, इस स्टडी में हमारे साथ शामिल हैं, आप अपना नाम लिखते चले जाइए और साथ लिखते जाइए कि आप कौन से मुल्क से हैं, आप कौन से सिटी से हैं, आप कहां से इस वक्त इस ट्रांसमिशन को देख रहे हैं। तो मैं खुदावंद का शुक्र अदा करता हूं तमाम जिंदगियों के लिए और उन टेलीफोन्स के लिए जो पिछले दिनों से मैं महसूल कर रहा हूं, और उस फीडबैक के लिए जो आप दे रहे हैं। बहुत से लोगों ने अपना वीडियो बनाकर फीडबैक के तौर पर दिया कि जी हम ये कुछ सीख रहे हैं। हम आपके लिए खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं कि आप अपना फीडबैक वीडियो मैसेजेस के जरिए से हम तक पहुंचा रहे हैं, और हम बहुत जल्द आप में से चंद मैसेजेस जो है वो हम अपने फेसबुक पर, अपने यूट्यूब चैनल पर और अपने टीवी के ऊपर इसको लेकर आएंगे। फिर एक और बात मैं आपको अच्छी खबर आज देता चला जाऊं, और वो खबर ये है कि हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि आप हमारे लिए दुआ करें, क्योंकि हम आइंदा दिनों के अंदर IPTVs के जरिया से हम पूरी दुनिया के अंदर इसको दोबारा लॉन्च करने जा रहे हैं। क्योंकि पिछले कई हफ्तों से हमारा जो टीवी था वो सिलसिला बंद हुआ था, और हम इसी वीक के अंदर कोशिश कर रहे हैं कि इसको दोबारा शुरू कर सके। सो मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि हमें बहुत ज्यादा फाइनेंशियल प्रॉब्लम का सामना करना पड़ा अभी भी है, लेकिन हम इन तमाम चीजों को बालाए ताक रखते हुए, एक साइड पर रखते हुए, अब हमने फैसला किया है कि हम ईमान के ऊपर एक बोल्ड स्टेप लेंगे, और वो बोल्ड स्टेप ये है कि हम इस टीवी को जो है वो रीओपन करेंगे, ताकि पूरी दुनिया के अंदर अमेरिका, कनाडा, यूरोप, ऑस्ट्रेलिया, ब्राजील, इटली और यूरोपियन ममालिक के अंदर, साउथ एशियन ममालिक के अंदर हम इस ट्रांसमिशन को जो है वो ले जा सके। तो इसलिए आप
इसको दुआ में याद रखें कि खुदावंद वो सारे फाइनेंशियल प्रॉब्लम जो है उनको दूर करें और हम जल्द अज जल्द इसको स्टार्ट कर सकें, ताकि बहुत से लोग जो है वो हर रोज इस लॉकडाउन के अंदर खुदा के कलाम को सीख सकें। तो ये चंद गुजारिशात थी जो मैंने आपसे करनी थी। तो मैं आपका नहायत शुक्रगुजार हूं और ममनून भी हूं कि आप हमेशा मेरी कही हुई बातों को मानते हैं, क्योंकि आप प्यार करते हैं और आप खुदा के कलाम को हकीकत के अंदर जानना चाहते हैं। जो आज का जो हम मैसेज मैं आपके लिए शेयर करने जा रहा हूं वो नहायतुल खास है। ये एक ऐसा पैगाम है, ये एक ऐसी रिसर्च है जिस रिसर्च से बहुत सी चीजों से पर्दा भी उठेगा, और न सिर्फ बहुत सी चीजों से पर्दा उठेगा बल्कि बहुत सी चीजें आपके लिए शॉकिंग भी होंगी, और बहुत सी चीजें ऐसी होंगी जो पहले आपने सुनी फर्क है वो फर्क। सो उसके ऊपर भी आज हम बात करने जा रहे हैं। तो अपने आप को तैयार करें। अगर आपके पास कॉपी पेंसिल नहीं है, आप कॉपी पेंसिल लेकर बैठ सकते हैं, ताकि आप राइट डाउन करते चले जाएं खुदा के कलाम को और उन तहकीक की बातों को जो आज मैं आप सबों के लिए लेकर आया हूं। सो मैं नहायत शुक्रगुजार हूं। 124 लोगों ने इस वक्त हमारे इस फेसबुक को बाकी वॉल्स के ऊपर शेयर किया है और वॉच पार्टीज के जरिए से देख रहे हैं। सो मैं आपका नहायत ममनून हूं कि आपने इसको शुरू किया है। सो 124 लोग हैं जिन्होंने अभी तक ये काम शुरू किया है, और इस वक्त जो पूरी दुनिया के अंदर मुख्तलिफ जगहों के ऊपर फेसबुक के जरिए से लोग देख रहे हैं, वो 3000 से ज्यादा लोग इस वक्त हमें वॉच कर रहे हैं। सो हम शुक्रगुजार हैं आपके, क्योंकि ये मैं अकेला काम नहीं कर सकता। एक टाइम था कि पुलपिट के ऊपर से हमने प्रीचिंग करनी है, अब ये टाइम है कि आपने लोगों को इनविटेशन देना है, लोगों को बताना है कि आओ इस जगह पर खुदा के कलाम को सीखो। सो वो तरीका क्या है कि आप एक क्लिक करें, अपने जहां पर आप देख रहे हैं उसको आप दूसरों की वॉल के ऊपर शेयर करें, टाइमलाइन पर शेयर करें, और फिर वॉच पार्टी के जरिए से इसको लोगों तक पहुंचाए। सो ऑल टुगेदर मोर देन 3000 पीपल जो है वो इस वक्त आ चुके हैं, और अब हम अपनी स्टडी का बाकायदा आगाज करने जा रहे हैं। तो आज का जो मुतालिया है दानियल की किताब, उसका पहला बाब और उसकी पहली आयत से है। सो इसका जो नाम हमने दिया है, जो हमारा टाइटल है, जिस टाइटल पर हम इसको कर रहे हैं, उसका नाम है दानियल की किताब का तफसीरी मुतालिया, और आज इसका 13वां पार्ट है, 13वां एपिसोड है, 13वीं किस्त है। सो इसके अंदर आज जो हम सीखेंगे वो है कि दानियल नबी फीसा गौस के उस्ताद थे, मुअल्लिम थे। अब ये फीसा गौस कौन है आप जानते हैं। तारीख के अंदर, यूनानियत की तारीख के अंदर और रियाजियत की तारीख के अंदर, मैथ की तारीख के अंदर, इल्मुल मैथ जो है, या मैं यूं कहूंगा इल्मुल रियाजी जो है, मैथ की तारीख के अंदर फीसा गौस का नाम किसी से पोशीदा नहीं है। सो आज हम ये भी जानेंगे कि जो रियाजी है, इल्म रियाजी है, तो दानियल नबी जो थे वो माहिर रियाजियात थे। दानियल नबी माहिर रियाजियात थे, और बहुत से मैथ के जो फार्मूला हैं, जो मैथमेटिक के फार्मूला हैं, जिनमें अलजबरा, जिनमें ज्योमेट्री, इनके जो फार्मूले हैं वो भी मुकद्दस दानियल ने ही तख्लीक किए, बनाए, और जिसका जिक्र बाइबल मुकद्दस के अंदर बाकसरत पाया जाता है। आज हम इस पर भी बात करेंगे। फिर हम आज बात करेंगे ट्रिग्नोमेट्री जो है, एक तो ज्योमेट्री है और एक ट्रिग्नोमेट्री है। सो ज्योमेट्री और ट्रिग्नोमेट्री, और फिर निजाम अशारी जिसे हम कहते हैं, डेसिमल सिस्टम जिसे हम कहते हैं, हम उस पर भी बात करेंगे। सो लेकिन इन तमाम चीजों को पर्दा उठाने के लिए मुझे आपको तारीख के उन तारीख झरोकों के अंदर लेकर जाना पड़ेगा जहां से बहुत मुद्दत से पर्दा पड़ा हुआ था। और मैं खुदावंद का शुक्र अदा करता हूं जदीद जमाने के लिए, जदीद टेक्नोलॉजी के लिए, और इन आलूम के लिए जो खुदा ने हम सबों के लिए, बनी नो इंसान के लिए रखे हैं। और दानियल नबी की किताब एक ऐसी किताब है जिसके अंदर
آپ کو ڈیسیمل سسٹم نظر آئے گا, آپ کو ٹگنومیٹری نظر آئے گی, آپ کو جیومیٹری نظر آئے گی, آپ کو الجبرا نظر آئے گا, آپ کو میتھ کے فارمولاز نظر آئیں گے, اور پھر آپ جان سکیں گے کہ یہ حقیقت کے اندر بائبل مقدس ہی ایک ایسی کتاب ہے جس نے عقلوں کو کھولا اور عقلوں سے پردے کو اٹھایا. گو اس کے اوپر گرد پڑ گئی, تاریخ نے اس کو چھپا کے رکھا, لیکن جو ہے وہ نظر آئے گا, چاہے وہ چھپا ہے چاہے وہ پوشیدہ ہے. گرد کو پھونک سے بھی جھاڑا جاتا ہے اور کپڑوں سے بھی جھاڑا جاتا ہے, لیکن جب گرد اوپر سے اترتی ہے تو آئینے کے اندر حقیقت نظر آتی ہے. آج ہم تاریخ کے ان اوراق کے اوپر جن کے اوپر گرد پڑ چکی ہے, اور اس گرد کی نسبت سے ہمیں نظر نہیں آ رہا, اور جو کچھ ہمیں دکھایا جاتا ہے وہ تعصب اور لا علمی اور کلم علمی کے باعث وہ کچھ ہمیں دکھایا جاتا ہے جو ہے نہیں. لیکن جو ہے آج ہم بائبل مقدس میں سے وہ جانیں گے ہے کیا حقیقت کے اندر. اگر آپ بائبل مقدس کا مطالعہ میرے ساتھ کرنا چاہتے ہیں تو لیٹس اوپن دا بائبل. آؤ بائبل مقدس کو کھولیے اور دانیل نبی کی کتاب دا بک آف ڈینیل چیپٹر 1 سے میں آپ کے لیے تلاوت کلام پاک کی سعادت حاصل کروں گا, اور آج ہم جان سکیں گے. اور میں پھر آج تاریخ کے ان تاریخ پہلوؤں پر بھی بات کروں گا, اور پھر میں ریاضی کے ان فارمولاز پر بھی بات کروں گا, اور پھر میں ڈیسیمل سسٹم کو کی بابت ہم جان سکیں گے. بہت کچھ ہوگا آج کے لیکچر کے اندر, لیکن یہ سب کچھ ایک لیکچر کے اندر کمپلیٹ نہیں ہے. یہ میری بساط نہیں, یہ میری اوقات نہیں کہ میں بائبل مقدس کو بہت جلد آپ تک پہنچا سکوں. سو جتنا خدا مجھے ٹائم دے گا, میں اس اوقات کے اندر, اس ٹائم کے اندر آپ سبوں تک خدا کے کلام کو لے کر آؤں گا, اور اس کی تفسیر اور اس کی تشریح اپنی زبان کے اندر ہم کریں گے. اور یہ بائبلی زبان ہے, بائبل کے اندر ہم اس کی تفسیر اور تشریح آزرو کلام, آزرو بائبل ہم کرتے چلے جائیں گے, تاکہ کسی کو ابہام نہ رہے, کسی کے دل کے اندر کوئی ایسی غلط سوچ ڈیولپ نہ ہو جائے کہ یہ خام خیالی ہے. یہ کوئی خام خیالی نہیں ہے, کوئی امیجنیشن نہیں ہے, کوئی فکشن نہیں ہے, کوئی ٹیمپرنگ نہیں ہے. ہم ہسٹوریکلی ٹیمپرنگ نہیں کریں گے, ہم سب کچھ جو ہے بائبل مقدس کی روح سے جانیں گے, کیونکہ خدا کا کلام آج کل بلکہ اب تک یکساں ہے. گھاس سوکھ جائے گی, پھول کملا جائے گا, پر خدا کا کلام اب تک قائم رہے گا. سو آئیے کتاب مقدس کا مطالعہ کریں. دانیل کی کتاب پہلا باب پہلی آیت سے میں آپ کی رہنمائی کرنا چاہوں گا. کتاب خدا میں یوں لکھا ہے, شاہ یہودا یہویکیم کی سلطنت کے 3 سال میں شاہ بابل نبوکدنضر نے یروشلم پر چڑھائی کر کے اس کا محاصرہ کیا, اور خداوند نے شاہ یہودا یہویکیم کو اور خدا کے گھر کے بعض ظروف کو اس کے حوالے کر دیا, اور وہ ان کو سنعار کی سرزمین میں اپنے بت خانہ میں لے گیا. چنانچہ اس نے ظروف کو اپنے بت کے خزانہ میں داخل کیا, اور بادشاہ نے اپنے خواجہ سراؤں کے سردار اسپنسر کو حکم کیا کہ بنی اسرائیل میں سے اور بادشاہ کی نسل میں سے اور شرفا میں سے لوگوں کو حاضر کرے. وہ بے عیب و جوان بلکہ خوبصورت اور حکمت میں ماہر اور ہر طرح سے دانشور اور صاحب علم ہوں, جن میں یہ لیاقت ہو کہ وہ شاہی قصر میں کھڑے رہیں اور ان کو کسدیوں کے علم اور ان کی زبان کی تعلیم دیں. کتاب مقدس کا پڑھا, سنا, سمجھا اور قبول کیا جانا ہم سبوں کے لیے باعث برکت کا سبب ہو. خداوند کا شکر ہو. سو بائبل مقدس کے اندر یہ جب بڑی اسیری کا ہمیں ذکر ملتا ہے تو ہمیں اس بات کا علم ہوتا ہے کہ دانیل, حنانیل, میشائیل اور عزریہ کو یہ وہ 4 اشخاص ہیں جو عمرا کے اندر سے ہیں, جو شرفا کے اندر سے ہیں, جو شہزادوں کے اندر سے ہیں, اور ان کا انتخاب ایک خواجہ سرا نے کیا,
اور خواجہ سرا نے ان کو چنا اور چن کر بادشاہ کے قصر، بادشاہ کے دربار کے اندر لے کر آیا تاکہ ان کی پرورش جو ہے وہ شاہی انداز سے کی جا سکے۔ سو بائبل مقدس ہمیں سکھاتی ہے، بائبل مقدس ہمیں تعلیم دیتی ہے کہ نبوکت نظر بادشاہ نے جب یروشلم کے اوپر حملہ کیا اور یروشلم کی اینٹ سے اینٹ بجا دی، سو اس کا سارا تذکرہ ہمیں بائبل مقدس کے اندر ملتا ہے۔ سو دانیل نبی کو جب بابل کے اندر سے لایا گیا، اس وقت دانیل نبی ابھی چھوٹا ہی تھے، ابھی ان کی عمر تقریباً کوئی 15-16 سال کے یہ نوجوان تھے، یا اس سے تھوڑا سا زیادہ یا تھوڑا کم، اس سے کوئی بڑا اب یہ میں کہہ سکوں گا کہ یہ اپنے بالغ ابھی مکمل طور پر نہیں ہوئے تھے، یہ بچے ہی تھے جب انہیں پکڑ کر لے جایا گیا عراق کے ملک کے اندر۔ تو جب عراق کے ملک کے اندر آپ کو لے جایا گیا تو عراق کی تاریخ جو ہے، میں نے آپ کو اس کا ایک اینگل بتایا تھا کہ وہاں پر جو فحاشی تھی، جو غریانی تھی، جو پروسٹیٹیوشن تھی، جو شراب خوری تھی، وہ اپنے نقطہ عروج پر تھی، بدی اپنے نقطہ عروج پر تھی۔ لیکن اس کے برعکس میں آپ کو بتاتا چلا جاؤں کہ بابل عراق ایک ایسی سرزمین تھی جہاں پر علوم کی ندیاں بہتی تھی، جہاں پر علم تھا، جہاں پر حکمت تھی، جہاں پر دانائی تھی، جہاں پر لوگ علم سے فیض یاب ہوتے تھے۔ اگر آپ بائبل مقدس کا بغور مطالعہ کریں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ یہ ایک ایسی جگہ ہے جہاں پر خدا نے انبیاء و مرسلین کو پیدا کیا۔ یاد رہے کہ بابل دنیا کے اندر واحد خطہ ہے، واحد سرزمین ہے۔ اس کو مسوپوٹامیا بھی کہتے ہیں، یا اس کو دوآبا بھی کہتے ہیں، یا یوں کہوں گا یہ دو دریاؤں کی جگہ جو ہے جہاں پر دو دریاؤں کا ملاپ ہوتا ہے، دوآبا ہے یہ مسوپوٹامیا بھی ہے۔ قدیم زمانے کے اندر یونانی لوگ اسے مسوپوٹامیا بھی کہتے ہیں، اور بائبل مقدس کے اندر بھی اسے مسوپوٹامیا کی خطہ ہی کہا گیا ہے، سرزمین ہی کہا گیا ہے۔ اس سرزمین کے اوپر عمراء اٹھے ہیں، اس سرزمین کے اوپر انبیاء اٹھے ہیں، اس سرزمین سے نبی پیغمبر بھی اٹھے ہیں۔ اسی سرزمین کے اندر خدا نے بڑا گہرا اور جلالی کام بھی کیا ہے، اور زبان کا ایجاد ہونا ہے وہ بھی یہی خطہ اور یہی سرزمین ہے۔ اور اب دانیل نبی کی کتاب کے اندر لکھا ہے کہ خواجہ سراؤں کے سردار اسپنسر کو حکم کیا گیا کہ دانیل کو کلیڈین لینگویج سکھائی جائے۔ پہلی بات لکھا ہے کہ دانیل کو زبان سکھائی جائے، اور یہ ٹریننگ جو ہے زبان دانی کی ٹریننگ اسے دی جائے۔ اس بچے کو، یہ ابھی ینگ ہے، خوبصورت ہے، بے عیب ہے، انٹیلیجنٹ ہے، کوئک لرنر ہے، یہ ایسا نوجوان انٹلیکچوئل نوجوان ہے۔ اس کو پکڑو، اس کے اوپر توجہ دو، اور یہ حکم ڈائریکٹلی نبوکت نظر نے خواجہ سراؤں کے سردار کو دیا، پکڑو اسے اور اس کی پرورش کرنا شروع کرو، کیونکہ یہ بہت خوبصورت جوان ہے۔ اور پھر اس کے ساتھ اس کے رفیق جو ہیں، اس کے جو فرینڈز ہیں، وہ 3 ہیں، حنانیل، میسائل اور عزریہ۔ ان کو بھی اسی گروپ کے اندر ایک بیج کے اندر انہیں شامل کرو، اور یہ جو بیج ہے، یہ بیج تیار کیسے کرنا ہے؟ 2 کام ان کی زندگی کے اندر کرنے ہیں، اور 2 کام بائبل مقدس کے اندر لکھا ہے۔ انہیں کسدیوں کے علم اور ان کی زبان کی تعلیم دو۔ آپ ذرا نوٹ کیجئے گا، کلیڈین لینگویج اینڈ کلیڈین نالج۔ سو اس زمانے کا جو علم ہے وہ ان کو دیا جائے اور ان کو زبان سکھائی جائے۔ سو دانیل نبی کے زمانہ کے اندر اہل اسرائیل، سلطنت یہودا اور بنی اسرائیل کی جو مقدس زبان ہے وہ تو عبرانی ہے، لیکن جب ہم اس کے برعکس آگے چلتے ہیں تو 12 سے 1500 کلومیٹر کے اوپر جا کر ایک نئی زبان متعارف ہوتی ہے۔ ویسے
تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ اگر آپ پاکستان کے اندر ہیں، اگر آپ انڈیا کے اندر ہیں، اگر آپ امریکہ کے اندر ہیں، اگر آپ یورپ کے اندر ہیں، تو آپ کو ہر دوسری جگہ پر جب چند کلومیٹر کا آپ فاصلہ طے کریں گے، آپ کو ایکسنٹ کے اندر پرابلم نظر آئے گی، ایکسنٹ چینج نظر آئے گا، لفظ چینج نظر آئیں گے، زبان آپ کو تھوڑی سی چینجنگ کے اندر نظر آئے گی۔ اب آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ یروشلم سے چلنا اور جا کے عراق کے اندر بسر کرنا، زندگی ٹوٹل زبانوں کی تبدیلی ہے، اور ان زبانوں کی تبدیلی کے سبب سے اہل اسرائیل کو ایک نئی زبان انٹروڈیوس کروائی گئی، اور یہ بائبل مقدس کے اندر لکھا ہے کہ اس شخص کو جس کا نام دانیل ہے، اس کو کسدیوں کا علم اور ان کی زبان سکھائی جائے۔ اب یہ کلیڈین جو نالج ہے حقیقت کے اندر کیا ہے؟ اگر آپ بائبل مقدس کا بغور مطالعہ کریں، ورلڈ ہسٹری کا بغور مطالعہ کریں، انسائکلوپیڈیا آف بریٹانیکا کا آپ مطالعہ کریں، آپ ورلڈ انسائکلوپیڈیا کا مطالعہ کریں، اب کسی بھی انسائکلوپیڈیا کا مطالعہ کریں، آپ کسی بھی لغت کا مطالعہ کریں، آپ گوگل کے اوپر جا کر مطالعہ کر سکتے ہیں، ویکیپیڈیا کے اوپر جا کر دیکھیے، دنیا کے جتنے انسائکلوپیڈیاز ہیں اٹھا کے دیکھیے، آپ کو علم ہو جائے گا۔ کیونکہ آج جو میں دعوے کرنے جا رہا ہوں، یہ وہ دعوے ہیں جو پہلے کبھی کسی نے نہیں کیے۔ تاریخ کے اندر ان دعووں کا آپ کو تذکرہ نہیں ملے گا، کیونکہ یہ دعوے بنیاد بائبل کی پہ میں کرنے جا رہا ہوں۔ یہ بائبل مقدس ہی ایک ایسی کتاب ہے جو آپ کی آنکھیں بھی کھولے گی، آپ کے ذہنوں کو بھی کھولے گی، آپ کی سوچ کی سمت کو بھی بدلے گی، آپ کے خیالات اور آپ کی سوچ کو ایک نئی راہ دے دے گی۔ لوگ آج سوال کرتے ہیں مختلف انداز سے، پاسٹرز کے اوپر، کلرجی کے اوپر ہمیں سکھایا نہیں ہے۔ تو میں آپ کو آج بتاتا چلا جاؤں، بہت سے ایسے علوم ہیں جو ہم نے غلط سیکھے ہیں اسکولز کے اندر، یونیورسٹیز کے اندر، اور وہ تاریخ کے غلط علوم کو ہم چپٹ کے بیٹھے ہیں، اس لیے کہ ہم نے اپنے دماغ کو استعمال نہیں کیا، ہم نے اپنی سوچ کو استعمال نہیں کیا۔ جو اسکول نے پڑھایا، جو کالج نے پڑھایا، جو یونیورسٹی نے پڑھایا، ہم نے اسی پر اکتفا کیا، ہم نے اسی پر اکتفا کیا، اور ہم اسی کے ساتھ چپٹے ہوئے ہیں، آگے بڑھنے کو تیار نہیں ہے۔ دانیل جب یروشلم سے اٹھ کر اسکول، ہائی اسکول کا بچہ جب یروشلم سے اٹھ کر عراق کے اندر یونیورسٹی کا طالب علم بنتا ہے، تو یونیورسٹی کے طالب علم بننے کے لیے، یونیورسٹی کا اسٹوڈنٹ ہونے کے لیے، نئے کلچر کے اندر، نئی تہذیب کے اندر، نئی ثقافت کے اندر، نئے مذہب کے اندر نئی زبان سیکھنی ہے۔ عبرانی وہاں پر نہیں چلے گی، عبرانی کے اندر وہ گفتگو نہیں ہے، کیونکہ محل کے اندر جو آفیشل لینگویج ہے وہ ارامین بھی نہیں ہے۔ اس وقت جو زبانیں جاننی ہے وہ اس زمانہ کے اندر ارامی انٹروڈیوس ہو چکی ہے، لیکن اس زمانہ کے اندر قدیم زبانوں کا علم جو ہے وہ دانیل نے حاصل کرنا ہے، اور بائبل میں لکھا ہے کہ یہ کلیڈین لینگویج بھی سیکھے۔ اب یہ اکادمی زبان ہے کیا؟ کلیڈین لینگویج ہے کیا؟ کلدانی زبان ہے کیا؟ آئیے بائبل مقدس کا مطالعہ کرتے ہیں۔ تو یہ علم جو ہے جو میں آج آپ کے ساتھ بانٹنے لگا ہوں، یہ کتابوں کے اندر بہت پایا جائے گا۔ میں نے انسائکلوپیڈیاز گنوا دیے، لیکن اس کا اوریجن جو ہے وہ صرف بائبل ہے۔ اس کا اوریجن جو ہے وہ صرف بائبل ہے، اس کا موجد جو ہے وہ صرف بائبل ہے، اس کا ماخذ جو ہے وہ صرف بائبل ہے، اس کا مخرج جو ہے وہ صرف بائبل ہے، اس کا سورس جو ہے وہ صرف بائبل ہے۔ اس کے علاوہ دنیا کی ساری کتب ایک طرف کر دیں، بائبل مقدس کو ایک طرف کر دیں، کتب کے اندر جتنے خزانے پائے جاتے ہیں ان کا سورس یہ ہے، جس کا نام خدا کا کلام بائبل مقدس ہے۔ یہ ہے وہ سورس۔ بائبل مقدس میں دا بک آف جینیسس چیپٹر 11 ورس 1 سے لکھا ہے کہ سنعار کی سرزمین، یہ سنعار کی سرزمین وہی سرزمین ہے جس کا تذکرہ ہمیں دانیل کی کتاب کے پہلے باب کی پہلی آیات کے اندر ملتا ہے کہ وہ انہیں سنعار کی سرزمین پر لے گیا۔ یہ سنعار کی سرزمین عراق کی سرزمین ہے، اور عراق کے اندر فرسٹ ٹائم لینگویج انٹروڈیوس کروائی گئی۔ نہ مصر کے اندر زبان ہے،
نہ روم کے اندر زبان ہے، نہ یونان کے اندر زبان ہے، اور نہ ہی باقی دنیا کے خطوں کے اندر زبان کا ذکر ملتا ہے۔ اگر کوئی لینگویج کا ذکر ملتا ہے، اگر کوئی بولی کا ذکر ملتا ہے، اگر کوئی زبان کا ذکر ملتا ہے، تو وہ ہے خطہ عراق۔ اور عراق کے اندر اگر آپ بائبل مقدس کا بغور مطالعہ کریں تو آپ کو معلوم ہوگا سنعار کی سرزمین پر بابل کا برج بنایا گیا، اور جب برج بابل بنایا گیا اس زمانے کے اندر ایک ہی زبان تھی اور ایک ہی بولی تھی۔ بائبل مقدس بتاتی ہے انٹرنیشنل لینگویج ایک ہی تھی، اور علاقائی لینگویج، ڈومیسٹک لینگویجز جو ان کے خطوں کے اندر ہے، جو ان کے ریاستوں کے اندر ہے، جو ان کے قبائل کے اندر ہے، ٹرائبلز لینگویج بھی ایک ہی ہے، اور اس کو بولی کہا گیا ہے۔ زبان الگ ہے، بولی الگ ہے۔ سو انٹرنیشنل لینگویج اس وقت کلدانی لینگویج ہے، یا کلدانی لینگویج ہے، یا کلیڈین لینگویج ہے، بابلی زبان ہے۔ اور اس زبان کے اندر خدا نے اختلاف ڈال دیا اور وہ سکیٹرڈ ہو گئے۔ اور زبان کے اندر جب اختلاف ڈالا ہے تو زبان کا اوریجن تو وہی ہے، سورس تو ایک ہی ہے، الفاظ کے اندر ہی تھوڑی سی چینجنگ آئی ہے۔ اور اس سے خطوں کے اندر لوگ جب پھیلے ہیں تو وہ خطوں کے اندر دور دراز تک نہیں پھیلے، میسوپوٹامیہ کے اندر ہی لوگ موجود رہے۔ کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ پانی کے گرد و انواع پر آباد کاریاں ہوتی ہیں، اور فرعات کے پاس، دجلہ کے پاس، میسوپوٹامیہ کے پاس، اس دوابے کے پاس ہی دنیا بسی ہوئی ہے، جس کا ذکر پیدائش کی کتاب کے اندر ہمیں ملتا ہے۔ نمرود نے کے زمانے کے اندر، ابراہیم کے زمانے کے اندر جب زبانوں کے اندر اختلاف ہوا، بابل کا برج بنانے سے لوگ باز آئے، لوگ سکیٹرڈ ہوئے، لیکن زبان تو ایک ہی ہے۔ اب سنیے غور سے، اس زمانے کے اندر جس زمانے کے بائبل مقدس نے ذکر کیا، دا بک آف جینیسس چیپٹر 11، آرام سے پڑھیے گا، تسلی سے اسے پڑھیے گا ضرور۔ اس زمانے کے اندر تحریر کا نظام جو ہے، تحریری نظام جو ہے، وہ اس وقت انٹروڈیوس کروایا جا چکا تھا۔ اب آپ نے بہت سی ڈاکومنٹری کے اندر، جیوگرافک چینلز کے اوپر، بڑے بڑے میڈیاز کے اوپر آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگ بتاتے ہیں کہ جو ایجپشن ہے، جو مصری ہیں، انہوں نے خط ایجاد کیے۔ غلط ہے یہ خام خیالی ہے لوگوں کی۔ ایجپشن نے کچھ ابھی تیار نہیں کیا، ابھی ایجپشن بہت دور ہیں۔ ابھی ایجپٹ جو ہے وہ عراق سے دور ہے، اور عراق کے اندر سے ہی ایجپٹ کے اندر علم ٹرانسفر ہوا ہے، لینگویج ٹرانسفر ہوئی ہے۔ اس زمانے کے اندر لوگ لکھائی کیسے کرتے تھے؟ جب ابراہیم تھے، جب اسحاق تھے، جب یعقوب تھے، جب آل اسرائیل کی بنیاد پڑ رہی تھی، کیونکہ بائبل نے ایک دم ہمیں سیدھا مصر، عراق سے اٹھایا اور مصر کے اندر لے گئے۔ کیوں؟ عراق کے اندر ابراہیم ہے، مصر کے اندر آل ابراہیم ہے۔ اب ذرا سمجھیے، عراق کے اندر ابراہیم ہے، مقدس ابراہیم عراق کے اندر، اور آل ابراہیم جو ہے بعد میں مصر کے اندر، اور یروشلم تو بعد کے اندر آ رہا ہے۔ یروشلم بعد میں آیا، پہلے عراق ہے، اور عراق کے خطے کے اندر ایک بولی ہے، ایک زبان ہے، اور اس زبان کا علم دینا ہے دانییل کو، اس زبان کا علم دینا ہے حنانیل کو، اس زبان کا علم دینا ہے میسائیل کو، اس زبان کا علم دینا ہے عزریا کو۔ وجہ، ریزن کیا ہے بھائی کیوں لینگویج سکھائی جائے؟ آج آپ دنیا کے مختلف ممالک کے اندر مائگریٹ کرتے ہیں، امیگریشن لے لیتے ہیں، سائلم لے لیتے ہیں، یا آپ کسی اور طریقے سے ان ممالک کے اندر رہائش پذیر ہو جاتے ہیں، رہائش اختیار کر لیتے ہیں، تو کیا آپ وہاں کی لینگویج سیکھتے ہیں یا نہیں؟ اب لینگویج سیکھنے کے لیے صرف اس لیے ہم لینگویج سیکھتے ہیں تاکہ ہم کمیونیکیشن کر سکیں، تاکہ ہم اپنے میسج کو کمیونیکیٹ کر سکیں، تاکہ ڈیلی بزنسز جو ہیں
ان کو ڈیل کر سکے اور روزمرہ کے رہن سہن کے اندر ہماری مدد جو ہے وہ زبان کر سکے. لیکن دانیل کو اس سے اتلے درجے کی یا اتم درجے کی زبان سیکھنی پڑی. کیوں سیکھنی پڑی؟ پیچھے دانیل کی کتاب کے اندر لکھا ہے زبان اس لیے سیکھنی پڑی کہ کسدیوں کا علم ہو، کلیڈین نالج ہو. ان کا یہ صرف نالج کہاں تک؟ ان کا نالج، تمام نالج اس کے مذہب کا نالج، ریلیجن کا نالج، ان کی بزنس کا نالج، ان کے رہن سہن کا نالج، ان کے کلچر کا نالج، ان کی ثقافت کا نالج، ان کی سوسائٹی کا نالج اور ان کی تاریخ کا نالج دانیل کو ہو. اس لیے مقدس نبوکت نظر نے یہ فرمان جاری کیا کہ سکھاؤ اس کو. یہ ٹینیجر، انٹیلیجنٹ، انٹلیکچوئل، خوبصورت نوجوان، سکھاؤ اسے. اور بائبل مقدس کے اندر لکھا ہے انہیں اسکالرشپ دے دی گئی. اس وقت بابل جو تھا وہ علوم کی اماجگاہ تھی. علوم وہاں سے نکلتے تھے اور اسکالرشپ دے دی گئی. اب میں دو چیزیں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. یہ وہ ٹائم تھا جب تصویری خط جو تھا انٹروڈیوس ہو چکا تھا اور اس کے اندر حروف تہجی نہیں ہوتی تھی، یا میں یوں کہوں گا الفابیٹک نہیں تھے. یہ جو تصویری خط تھا، جو پکچرز کے ساتھ ڈسکرپشن دی جاتی تھی اپنی لینگویج کو، آپ نے دیکھا ہوگا جیوگرافک چینل کے اوپر بھی اور بہت سی ڈاکومنٹریز کے اوپر آرکیالوجسٹ، اگر آپ آرکیالوجی سے مس رکھتے ہیں یا اثاریات، علم اثاریات یا علم آثار قدیمہ سے آپ کا کوئی تعلق ہے یا آپ کا کوئی انٹرسٹ ہے، تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ قدیم زمانہ کے اندر جو کھدائیاں ہوئی ہیں، ان کھدائیوں کے دوران آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ خط جو تھا وہ ملا تھا یا یہ اس کے الفابیٹک ملے تھے. اور یہ الفابیٹک کیا تھے؟ یہ وہ زمانہ تھا جب قائن اور حابل، ذرا غور کیجئے گا اس بات کو، میں بتا رہا ہوں، یہ دنیا جو بتاتی ہے نا، چیختی ہے یہ فلاں ہو گیا، یہ فلاں ہو گیا، جب جناب بائبل نے تو پہلے بتایا ہوا ہے، اس کو تو ذرا پڑھ لیں. یہ نالج کے سورس ہے. سوتے ہیں علم کے، علوم کے سوتے ہیں، علوم کے دریا بہتے ہیں بائبل سے. یہ مبدأ علوم ہے، یہ مبدأ انوار ہے. اس کے اندر سے نور بھی نکلتا ہے اور علم بھی نکلتا ہے. جب قائن اور حابیل اور قابیل آدم کمیونیکیشن کیا کرتے تھے، وہ ٹائم تھا جب ہنوک کے زمانہ کے اندر، یاد رہے، جس کو اسلام ادریس کہتا ہے. اگر آپ میری اس کتاب کا مطالعہ کریں گے تو اس کے اندر یہ سٹوری موجود ہے، جس کو ادریس کا نام دیا جاتا ہے. ادریس نے سب سے پہلے ہنوک نے جو خدا کے ساتھ ساتھ چلتا تھا اور اٹھا لیا گیا. اسلام اسے ادریس کا نام دیتا ہے، یہودیت انہیں ہنوک کا نام دیتی ہے، بائبل ہنوک کہتی ہے، قرآن پاک انہیں ادریس کہتا ہے. اور وہ ایک واحد شخص ہے جس نے ایجاد کیا رائٹنگ. اور وہ رائٹنگ کون سی ایجاد کی؟ رائٹنگ تھی تصویری خط. اور یہ تصویری خط کا ایجاد کرنے والا، بنانے والا ہنوک نبی ہیں، جو میں نے بتایا، جن کا ذکر پیدائش کی کتاب میں آیا ہے اور بک آف جینیسس کے اندر لکھا ہے کہ ہنوک خدا کے ساتھ ساتھ چلتا رہا اور وہ اٹھا لیا گیا. سو یہ میں اس ہنوک کی بات کر رہا ہوں. اور اس ہنوک نے یہ سارا نظام تعلیم کو انٹروڈیوس کروایا. اور نظام تعلیم اور نظام تحریر اور خط جو ہیں وہ اس وقت تیار کیے گئے. خط کا مطلب ہے الفابیٹک، جو ہے اس زمانے کا ہنوک نبی نے تیار کیا. اب جب ہنوک نبی نے الفابیٹک تیار کیا، اور الفابیٹک کیا تھے؟ تصویری خط تھا. آپ لوگ سمجھتے ہوں گے کہ یہ احرام مصر کے اندر سے ملے ہیں. مصریوں نے کہ نو، مصریوں نے نہیں کیے، مصریوں نے اڈاپٹ کیے، مصریوں نے اسے پروموٹ کیا. لیکن اس کا اوریجن مصر نہیں ہے. یہ خدا کے لوگ، مرد خدا، انبیاء اور انبیاء زادوں کی یہ باتیں ہیں. اور ہنوک واحد شخص ہے ادریس. اگر آپ
اس کا مطالعہ کرنا چاہتے ہیں، جو کچھ میں کہہ رہا ہوں تالمود کے اندر آپ کو ملے گا، مشنا کے اندر آپ کو ملے گا، ترغوم کے اندر آپ کو ملے گا، مدارش کے اندر آپ کو ملے گا، کبالہ کتاب ہے ایک، اس کے اندر آپ کو ملے گا۔ اور اگر آپ احادیث کا مطالعہ کرتے ہیں تو آپ کو تفاسیر کے اندر ملے گا۔ ابن ہشام نے اس پر لکھا ہے، علامہ طبری نے اس پر لکھا ہے، علامہ ابن ہشام کے علاوہ اور بہت سے ایسے علماء ہیں جنہوں نے اس کے اوپر لکھا ہے اور اس کے اوپر یہ بتایا ہے کہ جو ایجاد کرنے والا ہے، خط کو لکھنے والا ہے، الفابیٹک تیار کرنے والا ہے، وہ ادریس ہے، اور وہ ادریس زبان کی تبدیلی ہے لیکن حقیقت میں تو وہ ہنوک ہیں۔ سو ہنوک نبی نے یہ سب کچھ نظام تیار کیا۔ اب آگے بڑھیں گے، میں نے بتایا یہ ایک قسط میں ختم نہیں ہوگا، آگے بڑھیں گے۔ جب یہ تیار کر لیا تو یہ آگے جنریشن ٹو جنریشن پاس ہوتا رہا، اور اس زمانہ کے اندر جب ہنوک نے یہ تیار کیا، اس زمانہ کے اندر آگے حمورابی کا زمانہ ہے۔ یہ حمورابی ایک ایسا بادشاہ ہے جس نے پورا نظام بنایا ہے، اور آج بھی دنیا کا جتنا نظام چل رہا ہے، دنیا کا نظام، میں پھر عرض کر رہا ہوں، آج دنیا کا جتنا نظام چل رہا ہے یہ حمورابی کی فاؤنڈیشن کے اوپر عمارت بنائی گئی ہے، اس کے لا کے اوپر۔ جتنا کانسٹیٹیوشن آج انٹروڈیوس آپ نے کیا ہوا ہے دنیا کے ترقی یافتہ ممالک کے اندر، دنیا کے اندر، امریکہ کے اندر جو کانسٹیٹیوشن ہے، یورپ کے اندر جو کانسٹیٹیوشن ہے، یا میں یوں کہوں گا پاکستان کے اندر جو کانسٹیٹیوشن ہے، عرب ممالک کے اندر جو جتنا کانسٹیٹیوشن بنایا گیا ہے، ہاں ہر ملک کے اندر مختلف طور پر اس کے اندر ایمینڈمنٹس کی گئی ہیں، لیکن جو بیسک کانسٹیٹیوشن ہے اس کو انٹروڈیوس کروانے والا حمورابی بادشاہ ہے۔ یہ حمورابی بادشاہ وہ بادشاہ ہے جس کو امرافل بھی کہتے ہیں، اور جس کا تذکرہ آپ کو پیدائش کی کتاب 14ویں باب کے اندر ملے گا، 11ویں باب کے اندر زبانوں کے اندر اختلاف ملے گا، The book of Genesis chapter 11 کے اندر ڈویژن آف لینگویجز کا ذکر آپ کو ملے گا، اور حمورابی بادشاہ کا جسے امرافل کہا گیا ہے وہ 14ویں باب کے اندر 14 چیپٹر کے اندر ملے گا۔ سو یہ وہ زمانہ تھا جب علم پنپ رہا تھا عراق کے اندر، اور عراق کی سرزمین کے اندر ہی یہ خطوط جو ہیں، یہ لیٹرز جو ہیں بنائے گئے، اور یہ ہزاروں کی تعداد میں تھے۔ زبان کا جب آغاز ہوا، جس کو سیکھنا تھا مقدس دانییل نے، ذرا غور کیجئے گا، جس کو سیکھنا تھا مقدس دانییل نے، ماہر اساتذہ، ماہر ٹیچر، سکولرز موجود تھے وہاں پر، اور ان سکولرز کی زیر نگرانی ان خطوط کا مطالعہ کرنا تھا جو ہزاروں کی تعداد میں اس کے حروف تہجی پائے جاتے تھے۔ یہ حروف تہجی جو ہیں، اس کو یوں کہوں گا میں، الفابیٹک جو ہیں، جو الفابیٹک ہیں وہ ان کی تعداد نہیں ہے، وہ بے شمار ہیں۔ جس چیز کو نام دینا تھا اور اس چیز کی پکچر بنا لی گئی، اور پکچر بنا کر اس کو یا تو قنداق کر دیا جاتا تھا، لکھ دیا جاتا تھا، تو یہ نظام تھا۔ لیکن پھر ایک زمانہ آیا جب تصویری خط آہستہ آہستہ ناپید ہونا شروع ہو گیا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ تصویری خط جو تھا، تصویری جو پکچرائز الفابیٹک تھے، ان کا احاطہ کرنا، ان کو کمپوز کرنا، ان کو اکٹھا کرنا مشکل تھا، اور انسان کے پاس اتنی حکمت ہے کہ وہ اس کو کمپوز کر سکے، لیکن اتنا وقت نہیں ہے کہ اس کو پڑھ سکے۔ اس لیے آہستہ آہستہ اس کو کمپوز کرتا گیا انسان، آہستہ آہستہ انبیاء و مرسلین نے اس کو کمپوز کیا۔ اور یاد کر سکتے ہیں ایک زمانہ ایسا عراق کے اندر آیا، ایک زمانہ بابل کے اندر ایسا آیا جب خط میخی، یہ خط میخی کو انگلش میں کیونیفارم کہتے ہیں، کیونیفارم رائٹنگ کا آغاز ہو گیا۔ سو دنیا کے اندر پہلی رائٹنگ جو ہے وہ تصویری خط ہے، سیکنڈ رائٹنگ جو ہے دنیا کے اندر وہ کیونیفارم ہے۔ سو کیونیفارم رائٹنگ، یہ کیونیفارم رائٹنگ ایسی رائٹنگ ہے جس سے تکونی
तिकोन टाइप जो है वो राइटिंग की जाती है। और अगर आप गूगल करके लिखे क्यूनिफॉर्म राइटिंग, सो क्यूनिफॉर्म राइटिंग एक ऐसी राइटिंग है जिसके अंदर अल्फाज को और जो है कंपोज किया गया, और वो जो पिक्चर्स बनाई जाती थी जो लातादाद अल्फाबेटिक थे, वो आहिस्ता आहिस्ता कंपोज होते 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 तकरीबन 300 हरूफ तहज्जी के अंदर वो आ गए। अब जुबान का आगाज हुआ, और जब दानियल नबी ने जुबान का मुतालिया करना शुरू किया इराक के अंदर, आपने तो इब्रानी पढ़ी हुई है स्कूल्स के अंदर, आपने अपने मदरसों के अंदर, आपने बनी यहूदा के मदरसों के अंदर, आपने यरूशलेम के मदरसों के अंदर, आपने उन स्कूल्स के अंदर इब्रानी की तालीम हासिल की है। इब्रानी के अलावा आपने कोई दूसरी फॉरेन लैंग्वेज नहीं पढ़ी। सो फॉरेन लैंग्वेज जब आपने नहीं पढ़ी, और इब्रानी ही राइजुल वक्त जुबान है उस जमाना के अंदर यरूशलेम के अंदर, लेकिन अब जब आप आते हैं इराक के अंदर तो राइजुल वक्त जुबान जो है वो उस वक्त यूनिफॉर्म राइटिंग के अंदर कलेडियन लैंग्वेज है, अकादमी जुबान है, कुलदानी जुबान है, और इस जुबान का जो ओरिजिन है वो बाबल का बुर्ज है, वहां से ये जुबान चलती चलती आई है। अब मैं आगे बढ़ूंगा। दानियल नबी को जब ये मुतालिया करवाना था उस जमाने के अंदर, दानियल नबी ने मुतालिया करना क्या था? पहली बात, दानियल नबी ने उस जुबान को सीखना था। क्यों? क्योंकि ये यूनिवर्सिटी के अंदर गए, इन्होंने आगे जाकर कुछ और करना था, और मैं आगे बताऊंगा, आप हैरान हो जाएंगे, क्योंकि ना मैं एविडेंस के साथ बताऊंगा, मैं फिर कह रहा हूं मैं बहुत से एविडेंस पेश करने जा रहा हूं अगले लेक्चर्स के अंदर। अगली इकसात के अंदर मैं आपको हिस्टोरिकल एविडेंस, आर्कियोलॉजिकल एविडेंस, साइंटिफिकल एविडेंस जो है वो आपके गोश गुजार करूंगा, आपके सामने रखूंगा, ताकि हमारी आंखें खुल जाएं कि बाइबल ही अलूम का मबदा और सोर्स है, नॉलेज का सोर्स बाइबल ही है। आगे बढ़ूंगा। सो दानियल नबी यूनिफॉर्म राइटिंग का मुतालिया करते हैं। उसकी रीजन क्या है? क्यों ये 300 जिनके अल्फाबेटिक है, 300 हरूफ तहज्जी है, क्यों उसका मुतालिया करना पड़ा? जब दानियल नबी अभी पहुंचे नहीं थे बाबुल के अंदर, अभी आप पैदा ही हुए होंगे या आपकी पैदाइश अभी नहीं हुई होगी, उस जमाना के अंदर आपको याद होगा कि मैंने अपने इब्तदाई लेक्चर्स के अंदर कहा था कि यहूयकीम बादशाह से पहले नैनवा जो था या बाबुल जो था, बाबुल के पहले, या मैं यूं कहूंगा इराक की सरजमीन की फजीलत और इराक की सरजमीन की सल्तनत के ऊपर भी जो सुल्तान था, जो ग्लोबली दुनिया को कंट्रोल करता था, वो बाबुल नहीं था, वो नैनवा था उस जमाना में। बाबुल बाद में आया। सो नैनवा एक ऐसी जगह थी जहां से अलूम जो था मौजूद था, और ये अलूम का सोर्स नहीं था नैनवा, याद रहे। ये वही नैनवा है जहां पर यूना नबी ने जाके मुनादी की। मैं उस नैनवा की बात कर रहा हूं, मैं उस नैनवा की बात कर रहा हूं जहां पर यूना नबी ने जाके मुनादी की है। ये वो नैनवा है। और इस नैनवा के अंदर किया क्या? इस नैनवा के अंदर एक बादशाह था जिसका नाम था अशूर बनी पॉल। अशूर बनी पॉल या अशोर बनी पॉल, इसको हनी पॉल का नाम भी दिया जाता है, लेकिन हनी पॉल को डिफरेंट है। इसका नाम है अशूर बनी पॉल। और ये वो बादशाह है जिसको इल्म के साथ लगाव था। और जो इराक था, इराक के अंदर मैंने आपको पहले बता दिया, यूनिफॉर्म राइटिंग के साथ कुतुब मौजूद थी। अब ये कुतुब लिखते कैसे थे? मैं जरा थोड़ा सा आपको इसकी डिटेल बताना चाहता हूं। ये कुतुब लिखते कैसे थे? ये एक स्लेट तैयार करते थे या एक टैबलेट तैयार करते थे, और ये मिट्टी की क्ले टैबलेट होती थी, ये मिट्टी की क्ले टैबलेट होती, और क्ले टैबलेट के ऊपर एक कील नुमा इनके पास कलम होता। कील नुमा, जिस तरह हमारे पास नील होता है, कील होता है, इस तरह इनके पास एक कलम होता था। और उसके साथ ये गीली मिट्टी, ये सुखाई हुई तख्ती नहीं होती थी, सुखाई हुई स्लेट या टैबलेट नहीं होती थी, ये उस वक्त गीली टैबलेट होती थी, बनाते थे और बड़ी खूबसूरत चिकनी मिट्टी के साथ बनाकर उसके ऊपर आहिस्ता आहिस्ता गीली मिट्टी के ऊपर, गीली क्ले के ऊपर
तिकोनी खत जो था वो तहरीर किया जाता था और उसके ऊपर स्टोरीज लिखी जाती थी, कहानी लिखी जाती थी, उसके ऊपर मैथ के फार्मूले लिखे जाते थे, ज्योमेट्री के फार्मूले लिखे जाते थे, इल्म रियाजी लिखा जाता। अब इल्म रियाजी क्यों लिखा जाता था? साइंस क्यों लिखी जाती थी? क्यों? उसकी वजह मैं आपको वजह बताने लगा। वजह यह थी कि बाबुल जो था उस जमाने के अंदर, कबल अज़ मसीह के अंदर जो था, आलमगीर सल्तनत का हामी था। वो उसकी जो सल्तनत थी, जो किंगडम ऑफ बेबीलोनियन थी, द बेबीलोनियन किंगडम जो थी वो सुपर पावर थी वर्ल्ड वाइड, और पूरी दुनिया के ऊपर रूल जो करता था वो बेबीलोनियन किंगडम थी। और उसका किंग जो था वो नबूकदनेस्सर था, और उसका हेड जो था वो नबूकदनेस्सर था। नबूकद हेड है, बेबीलोनियन किंगडम है, और बेबीलोनियन किंगडम के साथ जितनी चीजें इजाद करनी है, मिसाल के तौर पर जियोमेट्री की जब हम बात करते हैं तो जियोमेट्री का जो असल मफहूम है, तर्जमा है, इसका मतलब है जमीनी इल्म, जमीन की पैमाइशें, आसमान की पैमाइशें। तो इनका ताल्लुक तो एस्ट्रोलॉजी के साथ भी है, इनका ताल्लुक तो न्यूमरोलॉजी के साथ भी है, नंबर्स के साथ है न्यूमरोलॉजी, सो नंबर्स के साथ है एस्ट्रोलॉजी, फल्कियात के साथ है। और ये जितनी ज्योमेट्री है या ट्रिग्नोमेट्री है, ट्रिग्नोमेट्री जिसे हम ट्री एंगल भी कहते हैं, ट्रिग्नोमेट्री भी कहते हैं, और इस ट्रिग्नोमेट्री का जितना ताल्लुक है, ये सारे का सारा ये निज़ाम जो है ये उस जमाने का है। सो ट्रिग्नोमेट्री, ज्योमेट्री, ये सारी जो थी ये बाबली लोगों की ईजाद करता थी। उसकी वजह वो सुपर पावर थे, साइंटिस्ट भी थे उस जमाना में। ये आज आप मरीख की बातें करते हैं, आज आप जुपिटर की बातें करते हैं, आज आप मून की बातें करते हैं, स्टार्स की बातें करते हैं, सूरज की बातें करते हैं। आइंदा दिनों में मैं आपको बताऊंगा कि इल्म फल्कियात, एस्ट्रोलॉजी के माहिर दानियल नबी थे। एस्ट्रोलॉजिस्ट पढ़ लेते थे गर्दिशों को। उसकी वजह जमीन के ऊपर उन्होंने किया क्या था? जमीन के ऊपर वो इल्मे ज्योमेट्री के साथ, ट्रिग्नोमेट्री के साथ, वो सारे अलूम के ऊपर हावी हो जाते थे और अलूम को निकालते थे। अभी मैं इसको सिर्फ इसका इंट्रोडक्शन दे रहा हूं, मैं आगे चल के बताऊंगा क्योंकि हजम नहीं होगा ना, इसलिए इंट्रोडक्शन जरूरी है। अब मैं आपको बताऊं, कहानियां लिखी जाती थी उस जमाना में, नॉवल लिखे जाते थे। मैं उस जमाने की बात कर रहा हूं, नॉवल, फिक्शन। उस जमाना के अंदर बेबीलोनियन फिक्शन जो है, बेबीलोनियन मैथ्स जो है, बेबीलोनियन, आप यूं मैं कहूंगा कि बाबुल के अंदर जो साइंस के आलूम हैं, जो मैथ की सारी जो हिस्ट्री है वो वहां लिखी जाती थी, और ये क्ले टैबलेट्स के ऊपर लिखी जाती थी। अब जब क्ले टैबलेट्स के ऊपर ये सारी चीजें लिखी जाती थी तो ये कि जो क्ले टैबलेट्स थी, ये फिर एक के ऊपर तो फार्मूला नहीं आना था ना, फिर तो ये हजारों की तादाद में, मैं यूं कहूंगा लाखों की तादाद में, अगर ये आपने इसकी लाइब्रेरी बनानी हो तो इसका तो कैटलॉग बनाते हुए आपको पता चल जाएगा, कैटलॉग की ही एक लाइब्रेरी बन जाएगी। और ये ऐसा ही हुआ। जो पैलेस है नबूकदनेस्सर का, जो हुम्मुराबी के जमाने के से लेकर नबूकदनेस्सर तक, यूनिफॉर्म राइटिंग के अंदर वो सारे नॉलेज, वो सारी स्टोरीज, नॉवल, और वो सारा इल्हाम, अब उस इल्हाम को इमेंडमेंट किया गया, ट्रैम्परिंग उसके साथ हुई। एक इल्हाम जो है वो यरूशलेम के अंदर अंबियाओ मुरसलीन के पास है, और एक इल्हाम इराक की सरजमीन के ऊपर मौजूद है जिसके साथ टैम्परिंग की गई। मिसाल के तौर पर कश्ती नूह का वाकया है। इट्स ग्लोबली है ये नूह का जमाना है, द आर्क ऑफ नोहा की जब हम बात करते हैं, इट्स ग्लोबल, ये ग्लोबली है। जब हम एडम एंड ईव की बात करते हैं, इट्स ग्लोबली।
جب ہم بات کرتے ہیں پہلے مرڈر کی تو اٹس اے گلوبلی، جب ہم گارڈن آف ایڈن کی بات کرتے ہیں اٹس اے گلوبلی. تو یہ ساری چیزیں گلوبلی انٹروڈیوس ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ اوریجن ہے. تو یہاں عراق کے اندر کلیڈین لینگویج کے اندر میخی خط کے اندر کیونیفارم رائٹنگ کے اندر میں نے بتایا ہنوک نے ایجاد کیا. اس زمانہ کے اندر اس کو تحریر آہستہ آہستہ کلے ٹیبلٹ پر کر کے ڈھیر لگا دیا. جب ڈھیر لگ گئے تو علوم جو ہیں وہ دبتے نہیں ہیں، وہ نکل آتے ہیں باہر. آہستہ آہستہ زمانے کی گرد پڑتی گئی. حمورابی کا زمانہ ختم ہو گیا. اشوری حکومتوں نے آ کے سومری حکومتوں کے اوپر قبضہ کر لیا، اور سومری جو علوم تھا، یا میں یوں کہوں گا عراقی علم جو تھا، وہ آہستہ آہستہ دبتا گیا. لیکن لائبریریاں تو موجود ہیں. اب ایک بادشاہ جس کا میں نے ذکر کیا، جو نبوکت نظر سے تھوڑا عرصہ پہلے نینوا کا بادشاہ تھا، جس کا نام اشور بنی پول تھا. اس نے کیا کیا؟ اس نے، کیونکہ زبان ہو گئی چینج، کیونکہ زبان آپ جانتے ہیں کہ ہر دور کے اندر چینجنگ آتی ہے. زبان کے اندر ہماری اردو کے اندر بھی چینجنگ آ گئی ہے. جو 3,000 سال پہلے اکادی زبان جو تھی، وہ تو آپ کو میں نے بتا دیا کہ تصویری خط تھے. اس کے بعد یوگریٹک خط ایک آیا. یوگریٹک خط کے اندر تقریباً جو تھا وہ 2000 سال بعد، یعنی مسیح یسوع سے 2000 سال بعد یوگریٹو خط جو تھا وہ آیا عراق کے اندر. اور اس کے بعد پیکیانی خط جو ہے یا کیونیفارم رائٹنگ جو ہے وہ آئی ہے. اور اس زمانے کے اندر دانیل اس کیونیفارم رائٹنگ سے متعارف ہوئے. حنانیل، میسائیل، عزریل. اب ہوا کیا؟ کہانی یہی ختم نہیں ہوتی. یہ جو اشور بنی پول تھا، یہ ہیڈ کوارٹر بنایا ہوا تھا اس نے نینوا کو. اس نے کیا کیا؟ یہ گیا عراق کے اندر جہاں دا ٹاور آف بیبلونین تھا. وہاں بہت سی چیزیں کلے ٹیبلٹ کے اوپر لکھی ہوئی تھی. اب یہ کلے ٹیبلٹ کے اوپر جب لکھی جاتی تھی تو لائبریری جو ہوتی تھی وہ لائبریری مندر ہوا کرتے تھے. لائبریری جو تھی اس وقت مدرسے تو تھے نہیں، سکولز تھے نہیں. جس طرح آج الگ سے سکولز ہیں، جس طرح آج آپ جانتے ہیں جو ایشیائی ممالک کے اندر ہیں، آپ جانتے ہیں کہ جب ابتدا کے اندر برٹش راج آیا، اس زمانے کے اندر جب رائل سوسائٹی آئی، اور رائل سوسائٹی نے، ریلیجس سوسائٹی نے آ کر بہت سے چرچز کی بنیاد رکھی، اور ہر چرچ کے ساتھ سکول ایک بنانا لازم تھا. یہی وجہ ہے کہ آج بھی پاکستان کے اندر بڑے بڑے کانوینٹس جو ہیں، بڑے بڑے جو سکولز ہیں، وہ کیتھیڈرلز کے ساتھ ہی بنائے جاتے ہیں. اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اس کا پیچھے جو سورس ہے، جو تعلق ہے، وہ عراق کے ساتھ جا کے ملتا ہے. اور عراق کے اندر مندر کے ساتھ مدرسہ ہوا کرتا تھا. مندر جو تھا وہ حقیقت کے اندر ساتھ ایک مدرسہ ہوا کرتا تھا، اور اس مدرسے کے اندر درس و تدریس کا عمل جاری تھا. اب عراق کی سرزمین کے اوپر مقدس دانیل جب موجود تھے، اس وقت یونیورسٹی جو تھی وہ یونیورسٹی ایکچولی مندر کے احاطہ کے اندر تھی، ہاتے کے اندر تھی، کمپاؤنڈ کے اندر تھی. اور اب جب عراق کی سرزمین کے اندر نبوکت نظر بادشاہ سے پہلے نمرود بادشاہ، حمورابی بادشاہ، اور انہوں نے جو کلے ٹیبلٹس کے اوپر علوم لکھے، وہ سارے کے سارے علوم جو تھے ایک ترتیب کے ساتھ ہزاروں سال بعد اشور بنی پول نے لیے اور ان کو ٹرانسلیٹ کیا. ایسا سمجھیے، سنیے بات، ان کو ٹرانسلیٹ کیا. اب آپ کہیں گے ٹرانسلیٹ کیا کیا؟ اب میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ مسیح یسوع سے پہلے کی بات ہے، اور دانیل نبی کی پیدائش سے پہلے کی باتیں میں بتا رہا ہوں. میں اشور بنی پول نے دنیا کے سکولرز کو اکٹھا کیا، اور ان سکولرز کو یہ جو میں باتیں بتا رہا ہوں یہ ہسٹری کے اندر لکھی ہوئی ہیں. آپ پڑھیے گا، آپ گوگل کریں اشور بنی پول، ڈیٹیل آ جائے گی. جو کچھ میں کہہ رہا ہوں یہ آپ کو مل جائے گا. گوگل کر لیں، کریں گوگل. آج آپ کو پتا چل جائے گا مسیح کی قدرت. آج آپ کو پتا چلے گا بائبل کی قدرت. گوگل کریں، ضرور کریں. انسائکلوپیڈیا اٹھائیں، جو لفظ میں بول رہا ہوں اس کی سرچ کریں. اب اشور بنی پول نے سکولرز کو اکٹھا کیا. دنیا کے مختلف ممالک سے سکولرز آئے،
और उन स्कॉलर्स को कहा कि ये जो क्यूनिफॉर्म राइटिंग के अंदर तुमने ये जो तस्वीरी खत के साथ क्ले टैबलेट्स के ऊपर ये निजाम बनाया गया है, ये लिखा गया है, ये दो मुझे लिख कर। और बाइबल मुकद्दस की तारीख इस बात की गवाह है, अशूर बनी पौल ने एक बहुत बड़ी लाइब्रेरी बनवाई। बाबुल कई मर्तबा तबाह हुआ, कई मर्तबा जला, लेकिन ये मट्टी की तख्तियां दोबारा मिल जाती थी। उसकी वजह कि इस मट्टी की तख्ती को आग के अंदर पकाया जाता और इतना ज्यादा पकाया जाता ये पक्की हो जाती और हजारों साल तक ये कायम रहती। और आज इल्म असारे कदीमा ने, जदीद साइंस ने आज इराक, नैनवा, बसरा और इसके गिरदो अनवाह के अंदर से इन टैबलेट्स को निकाल के बाबांगे दोहल ऐलान किया है कि दानियल की किताब के अंदर जो कुछ वाकयात बयान हुए वो सच्चाई पर मबनी है और बाइबल मुकद्दस वाहिद किताब है जिसका इल्हाम आज कल बल्कि अब तक यकसा है। तो इसने ट्रांसलेशन का काम शुरू किया। अशूर बनी पौल ने उस जमाना में जो तस्वीरी खत था, तस्वीरी खत को क्यूनिफॉर्म राइटिंग के अंदर इसको किया और इसने अंबार लगा दिए। लाइब्रेरी बहुत बड़ी है। ये आपने अक्सर सुना है ना, सिकंदरिया की लाइब्रेरी, अलेक्जेंड्रिया की लाइब्रेरी। ये अलेक्जेंड्रिया की लाइब्रेरी उसके सामने क्या है। अलेक्जेंड्रिया की लाइब्रेरी तो सिकंदर आजम की जमाने की बातें मैं कर रहा हूं, यूनानियत की बातें मैं कर रहा हूं, लेकिन मैं बात कर रहा हूं उस जमाने की जब अभी सिकंदरिया को होश भी नहीं था। उस जमाने की बातें हैं ये। अशूर बनी पौल ने ट्रांसलेशन की और ट्रांसलेशन करके जब नबूकदनेस्सर ने नेक्स्ट चंद सालों के बाद उस नैनवा के ऊपर कब्जा किया तो ये लाइब्रेरी अपने कब्जा में ले ली। अब जब लाइब्रेरी अपने कब्जा में ले ली तो क्यूनिफॉर्म राइटिंग के अंदर पुराना बाबली इल्म जो था, जो उठा के नैनवा के अंदर गया था, अब नैनवा से ट्रांसफर होकर इराक के अंदर दोबारा आ गया। और इराक के ऊपर भी हुकूमत बाबलियों की, बेबीलोनियन किंगडम है, नबूकदनेस्सर की है और फिर वहां भी उन्हीं की हुकूमत है। तो अब जब दानियल नबी आए तो दानियल नबी को इन कुतुब का मुतालिया करवाया गया। ये वो लिटरेचर है जिनका मुतालिया दानियल नबी को करवाया गया। इतना वक्त नहीं कि मैं आगे बढ़ सकूं, मैं कल यहीं से शुरू करूंगा, लेकिन इससे पहले मैं सिर्फ एक बात आपसे करना चाहता हूं। वो बात यह है कि जो दानियल नबी को मुतालिया करवाया गया वो सारी स्टोरीज थी जो बागे अदन के अंदर से लेकर उस जमाना तक, और उसके अंदर मैथ का इल्म था, ज्योमेट्री का इल्म था, ट्रिग्नोमेट्री का इल्म था, एस्ट्रोलॉजी का इल्म था, न्यूमरोलॉजी का इल्म था, साइंस का इल्म था। ये सारे अलूम दानियल नबी ने वहां पर बैठ के सीखे, क्योंकि वो इंटेलेक्चुअल क्विक लर्नर, बाइबल में लिखा है वो क्विक लर्नर था। क्विक लर्नर होते हुए उसने तमाम अलूम जितने भी थे उनको लर्न किया। और मैं आपको अच्छी खबर देता हूं, वो जितनी लाइब्रेरी थी, मैं फिर कहने लगा, बड़ा बड़े गौर से दिलों को थाम के जरा बैठिएगा, वो जितनी लाइब्रेरी थी जिस तक रसाई अशूर बनी पौल ने उठाकर जो तस्वीरी खत था उसको कन्वर्ट किया क्यूनिफॉर्म राइटिंग में, और क्यूनिफॉर्म राइटिंग को फिर पढ़ा दानियल ने जाके, और फिर दानियल के बाद आज वो क्यूनिफॉर्म राइटिंग मिली है और ब्रिटिश म्यूजियम के अंदर, मैं दोबारा नोट करें, ब्रिटिश म्यूजियम के अंदर पैम्पटन नामी लोह इसे तैयार किया गया। और ये पैम्पटन नामी लोह जो है 322 जो है ये टैबलेट्स पर मुश्तमिल है, और ये बड़े बड़े टैबलेट्स हैं, और ये आज ब्रिटिश म्यूजियम के अंदर पड़े हुए हैं। और इस ब्रिटिश म्यूजियम के अंदर से स्कॉलर ने इसकी ट्रांसलेशन करके हम तक पहुंचाए हैं, और मैंने नहायत अदब से इस किताब के अंदर वो सारी स्टोरीज लिखी हैं। और ये किताब, मैंने इस किताब के अंदर एक फिक्रा सिर्फ मैं आपके लिए पढ़ना चाहूंगा, और ये फिक्रा ये है तख्लीक के कायनात के बारे में इल्हामी और गैर इल्हामी कहानियों और दास्तानों का एक तवील सिलसिला रोज़े अव्वल से जारी है।
دنیا کی پہلی تہذیب میسوپوٹامیہ سے شروع ہوئی جو اب بابلی تہذیب کے نام سے یاد کی جاتی ہے۔ اسی تہذیب میں دنیا کے پہلے رسم الخط، خط میخی، کیونیفارم رائٹنگ کا علم ہوتا ہے۔ گزشتہ صدی کے مشہور آرکیالوجسٹ سر ایچ لارڈ 1851 نے عراق کی اثریاتی آرکیالوجیکلی کھدائی کی اور یہ سلسلہ 1990 تک جاری رہا، اور پھر ان آرکیالوجسٹ نے ان تختیوں کی ساری ڈیٹیل مطالعہ کیا اور وہ ساری سٹوریز جو اس زمانہ کے اندر تھی، عدن کی سٹوریز، نو کی سٹوریز، کائن ہابل کی سٹوریز، ہنوک کی سٹوری اور باقی سٹوریز کو انہوں نے ٹرانسلیٹ کیا۔ آج وہ برٹش میوزیم کے اندر پڑی ہیں اور میں نے وہاں سے ان کو سورس بنا کے، ان کی ٹرانسلیشن کو سورس بنا کے اپنی اس کتاب کے اندر جس کا نام ہے کلیسیا سے اہل مسجد، وہ ساری سٹوریز کا کمپیریزن کیا ہے بائبل سے، قرآن سے، احادیث سے، صحیح ستہ سے، تالمود سے، مشنا سے، ترگوم سے۔ اگر آپ چاہتے ہیں اس علوم کو پڑھنا جو دانیل نبی نے پڑھا تھا، جو اشور بنی پال نے ٹرانسلیشن کروائی تھی، ان خطوط کی جو بکھرے ہوئے تھے، یہ کتاب آپ کے لیے فائدہ مند ہے۔ اور اس کتاب کے اندر اس کتاب کے اندر ایک یہاں تک میں نے لکھا ہے ابراہیم کے زمانے تک کی ساری سٹوریز، باغ عدن اور تخلیق سے یہ سٹوریز شروع ہوئی، اور باغ عدن اور تخلیق کی سٹوریز کے بعد ابراہیم تک کی ساری سٹوریز جو ہیں اس زمانہ کی رائٹنگ جو ہے وہ میں نے اس کتاب کے اندر قلم بند کی ہے اردو زبان کے اندر، اور یہ نہایت مشکل کام تھا کہ اس کے اوپر کیا جائے، لیکن خداوند نے مجھے فضل دیا اور میں نے اس کام کو کیا، اور منوان میں نے لکھا۔ منوان کا مطلب ہے ایز اٹ از جو ٹرانسلیشن مجھ تک پہنچی وہ ساری کی ساری ٹرانسلیشن میں نے اس کتاب کے اندر لفظ با لفظ، حرف با حرف لکھ دی تاکہ استفادہ ہم مسیحی کر سکیں۔ خداوند نے چاہا تو کل ان ٹیبلٹس کے اوپر میں بات کروں گا جن ٹیبلٹس کے اوپر جو میٹرک کے فارمولے لکھے ہوئے ہیں، ٹریگنومیٹری کے فارمولے لکھے ہوئے ہیں، اور میں پھر بتاؤں گا کہ فیسا غوث کیسے دانیل کے قدموں میں بیٹھ کے ہی علم حاصل کیا۔ یہ جس فیسا غوث کی آپ باتیں کرتے ہیں نا، میٹرک کے اندر ہم جو سائنس پڑھتے ہیں، اس میٹرک کی کتاب کے اندر ریاضی کی کتاب کے اندر ہم پڑھتے ہیں کہ جی یہ فارمولے جو ہیں یہ اس نے تیار کیے ہیں، یہ سارے کا سارا خام خیالی ہے۔ اور میں آج دعویٰ کرنے جا رہا ہوں یہ رائٹ اینگلڈ ٹریانگل جسے مسئلہ فیسا غوث بھی کہتے ہیں، رائٹ اینگل ٹریانگلز کی جو بات ہم کرتے ہیں، مسئلہ فیسا غوث، یہ مسئلہ فیسا غوث نے نہیں بنایا، یہ دانیل نبی کے ٹائم کا ہے، اور دانیل نبی نے سکھایا ہے یہ، اور دانیل نبی ہی اس کا موجد ہے۔ ڈیسیمل سسٹم دانیل نبی نے 60 کی جو بیس ہے، سیکنڈز کیسے بنتے ہیں، منٹ کیسے بنتے ہیں، گھنٹہ کیسے بنتا ہے، جو 24 گھنٹے آورز کا دن کیسے بنتا ہے، سال کیسے بنتے ہیں، مہینے کیسے بنتے ہیں، یہ سارا کوئی تو دانیل نبی نے پہلے ہی ڈیٹیل بتائی، اور یہ دانیل کی کتاب کے اندر موجود ہیں۔ کل ہم اس پہ بات کرنے جا رہے ہیں، دلوں کو تھام لیجئے، اور اگر آپ یہ کتاب منگوانا چاہتے ہیں تو جلدی کیجئے، کتاب کی کاپیز ہمارے پاس کم ہیں، اور آپ اس کتاب کو منگوا کے پرانا لٹریچر ہے جو قدیم زمانے کا مدفن تھا، اور یہ میں نے برٹش میوزیم کے اندر جو تحقیق پڑی ہوئی ہے نا، یہ اس کی نقل ہے۔ یہ کتاب میں پھر آپ کو بتا رہا ہوں، یہ کتاب میں نے جو کمپوز کی ہے نا، تو یہ کتاب کے اندر برٹش میوزیم کی وہ کلے ٹیبلٹس جو ہیں، وہ کلے ٹیبلٹس ان کی نقل ہے، اور وہ وہاں سے ہم نے سورس حاصل کیا بابل کے اندر سے۔ اور آپ دوسری میری کتاب جو ہے نبوکدنیزر سے صدام حسین ختم ہو چکی ہے، بہت سے ٹیلی فونز آ رہے ہیں، بہت سے آرڈرز آ رہے ہیں، لیکن لاک ڈاؤن کی وجہ سے وہ ری پرنٹ نہیں ہو رہی، اس کے کئی ایڈیشن پرنٹ ہو گئے، اب اس کا بھی بہت زیادہ آرڈر ہے، لیکن اس وقت یہ کتاب موجود ہے، آپ اس کتاب کو حاصل کر سکتے ہیں۔ تو کل ہم اسی سے بات کریں گے مسئلہ فیسا غوث کے اوپر، رائٹ اینگل ٹریانگل کی بابت، یہ ہے کیا چیز، کیسے ایجاد ہوا، ڈیسیمل سسٹم کیا ہے، جو میٹری کیا ہے، ٹیگنومیٹری کیا ہے، اور یہ کہاں سے آئی، کیسے فارمولے آئے، اور وہ ایویڈنس آپ کے سامنے رکھوں گا
क्योंकि मैं साबित करूंगा इस बात को कि दानियल के कदमों में बैठ के, दानियल की सरजमीन पर बैठ के फिसागोस ने इस इल्म को हासिल किया और फिर यूनानियत के अंदर इसको ट्रांसफर किया। और जो आज दुनिया के अंदर एक शोर होगा है, एक बहुत बड़ा शोर है कि इंडिया जो है, हिंदुस्तान जो है, उसने पहाड़े कैसे सिखाए, उसने जो है मल्टीप्लिकेशंस कैसे बताई, उसने जमा के सवाल, तफरीक के सवाल, और ये सारे सवाल, ये सारी इल्यूजन है। तारीख ने इसके ऊपर से पर्दा उठा दिया है और इल्म असारे कदीमा की खुदाई और इल्म असारे कदीमा का इल्म और जदीद साइंस का इल्म इस बात का दावेदार है, इस बात पर दावा करता है कि दानियल नबी एक वाहिद शख्सियत है जिसने इनको अलूम को जो है कम्युनिकेट किया। और दानियल की किताब एक वाहिद किताब है जिसके अंदर आपको एस्ट्रोलॉजी का इल्म मिलेगा, जिसके अंदर से आपको न्यूमरोलॉजी का इल्म मिलेगा, जिसके अंदर आपको ट्रिग्नोमेट्री का इल्म मिलेगा, जिसके अंदर आपको ज्योमेट्री का इल्म मिलेगा, जिसके अंदर आपको डेसिमल सिस्टम मिलेगा, जिसके अंदर आपको 60 की बेस जो है, जो 60 बेस है, जैसे जिसके ऊपर ये सारी घड़ी भी बनी है, जिसके ऊपर दिन बने हैं, जिसके ऊपर टाइम बना है, ये सारे का सारा नॉलेज दानियल की किताब के अंदर मौजूद है। तो मैं इसको यूं कहूंगा कि जो मॉडर्न साइंस की बुनियाद है, या यूं मैं कहूंगा जो फ्रेंच रेवोल्यूशन है, जो फ्रेंच रेवोल्यूशन के अंदर ये बड़ा रेवोल्यूशन आया है, इसकी बुनियाद भी दानियल ही की किताब है। अगले दिनों में मैं साबित करूंगा, इंतजार कीजिएगा अगली एपिसोड्स का, मेरे साथ जुड़े रहिएगा। और अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो प्लीज फील फ्री, राइट टू मी, कमेंट है, राइट टू मी, फीडबैक है, दीजिए मुझे, ताकि मैं और तहकीक करके आप तक आऊं। और मैं आखिर में आपसे दुआ की दरख्वास्त करूंगा। दुआ की दरख्वास्त ये है, आप ऑलवेज मुझे दुआ की दरख्वास्त करते हैं, आज मैं आपसे दुआ की दरख्वास्त करने जा रहा हूं। और दुआ की दरख्वास्त ये है कि हम टेलीविजन के जरिए से लोगों तक पहुंचना चाह रहे हैं और हमें फाइनेंशियल क्राइसिस इस वक्त हमारे काफी है और हम उस तक नहीं पहुंच रहे, हम अपने टारगेट तक नहीं पहुंच सके। और ये मैं जितना कुछ कर रहा हूं ये सारे का सारा सेल्फ सपोर्ट है, इसको कोई चर्च सपोर्ट नहीं कर रहा, इसको कोई डिनोमिनेशन सपोर्ट नहीं कर रही, इसको कोई फॉरेन एड नहीं है, किसी किस्म की इसको कोई एड नहीं है। ये जो कुछ है हमारे टाइट एंड ऑफरिंग के जरिए से है। सो खुदावंद इस पर फजल फरमाए और हम आइंदा दिनों के अंदर मीडिया के जरिए से मुख्तलिफ ममालिक के अंदर, लोगों के घरों के अंदर इस मैसेज को कम्युनिकेट कर सके। खुदावंद ने चाहा तो हम मिलकर इस पर दुआ करें। और अगर आप इस किताब को हासिल करना चाहते हैं तो नंबर मैं आपको लिखवा देता हूं। हमारे पास इस किताब को हासिल करने के लिए जो नंबर है आप नोट कर सकते हैं, +92 343 5328 500। दोबारा मैं इस नंबर को बोल देता हूं। आप घर बैठे अपना ऑर्डर बुक करवाएं और अपना ऑर्डर बुक करवाकर आप इस किताब को ले सकते हैं। +92 343 5328 500। और अगर आप मुझसे राबिता करना चाहते हैं तो मेरा डायरेक्ट नंबर जो है आप इस पर राबिता कर सकते हैं, +1 365 778 8082 पर आप राबिता कर सकते हैं। और अगर आप व्हाट्सएप करना चाहते हैं, अपना फीडबैक मुझे और अपना वॉइस मैसेज करना चाहते हैं, तो मैं आपसे गुजारिश करूंगा अगर आप वीडियो मैसेज मुझे करें तो अच्छा होगा, ताकि आपका मैसेज हम आइंदा दिनों में लोगों तक पहुंचा सकें। हमारा नंबर नोट कर लीजिएगा, +92 300 41 79 633 पर आप व्हाट्सएप करके हमारे साथ राबिता कर सकते हैं। खुदावंद ने चाहा तो कल ठीक पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक 9 बजे, इंडिया के टाइम के मुताबिक 9:30 बजे और मिडल ईस्ट के टाइम के मुताबिक आधा घंटा पीछे, और फिर इसी तरह कनाडा और नॉर्थ अमेरिका के टाइम, टोरंटो के टाइम के मुताबिक हम दोपहर 12 बजे आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए इजाजत दीजिएगा। खुदावंद अपने चेहरे के नूर को आप पर जलवागर फरमाए। लिखते रहिएगा, बरकत पाते रहिएगा। अपनी टाइथ एंड ऑफरिंग और लव गिफ्ट जो है, और आप इन इस फाइनेंशियल क्राइसिस के अंदर अगर आप हमारे साथ खड़ा होना चाहते हैं तो नंबर्स स्क्रीन पर मौजूद हैं, हमारे साथ राबिता कर सकते हैं। अगर हमें इजी पैसा के जरिए से आप पाकिस्तान के अंदर से सपोर्ट करना चाहते हैं, या आप जैज कैश के जरिए से इस प्रोजेक्ट को सपोर्ट करना चाहते हैं, तो जो स्क्रीन के ऊपर मैंने अभी नंबर आपको दिया है, हमारा इजी पैसा अकाउंट जो है या हमारा जैज कैश अकाउंट जो है, वो भी आपको नोट कर लीजिएगा, +92 343 5328 500। यहां आप राबिता करके हमारे साथ जुड़ सकते हैं। खुदावंद अपने चेहरे के नूर को आप पर जलवागर फरमाए।
कल दोबारा आपसे मुलाकात होगी। खुदावंद आप सबों को बरकत दे। और मैं शुक्रगुजार हूं आपका जिन्होंने इस मैसेज को शेयर किया, और जो बाद में सुनेंगे मैं उनसे गुजारिश करूंगा वॉच पार्टी के जरिए से दुनिया को सुनाएं कि बाइबल हकीकत के अंदर है। जितने गैरत ईमानी रखते हैं अपने दिल के अंदर और बाइबल को फैलाना चाहते हैं, मेरा साथ दीजिएगा ताकि हम इस मैसेज को पूरी दुनिया के अंदर फैलाएं और दुनिया को बताएं ये वाहिद किताब है, ये वाहिद किताब है। घास सूख जाएगी, फूल कुमला जाएगा, पर खुदा का कलाम बाइबल मुकद्दस अब तक कायम रहेगी। रहेगा नाम सदा तिकर मसीदा, रहेगा जब तलक सूरज मसीदा। खुदावंद आपको बरकत दे और अपने चेहरे के नूर को आप पर जलवगाकर फरमाए। गॉड ब्लेस यू।